बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। बदअमनी की एक नई लहर शुरू हुई है। खैबर पख्तूनख्वा निशाने पर है। बलूचिस्तान में वाक़यात तेज़ी से बढ़ रहे हैं और 48 घंटों के अंदर पेशावर और उसके गिरदोनवाह में जो 3 रक़ीक़ हमले हुए हैं, इसने सिक्योरिटी इदारों को भी चकरा कर रख दिया है और हम जैसे जो मुबस्सिरीन हैं उनको भी परेशान कर दिया है। हयाताबाद में एफसी की गाड़ी को निशाना बनाया गया। ख़ुदकुश जो बमबार था वो बारूद भरी गाड़ी लेकर आया और उसने एफसी के जवानों की गाड़ी को निशाना बनाने की कोशिश की। अगर वो सही हदफ पर पहुंचने में कामयाब हो जाता तो शायद ज़्यादा नुकसान होता। उसके अगले रोज़ रेगी मॉडल टाउन में पुलिस पर हमला किया गया। हयाताबाद वाले हमले में तो 8 अफराद सिक्योरिटी एहलकार ज़ख्मी हुए। पूरी तरह वो हमला जो था वो कामयाब तो नहीं हो सका। इसी तरह अगले रोज़ रेगी मॉडल टाउन में पुलिस एहलकारों को चेक पॉइंट पर निशाना बनाया गया। यहाँ पर 2 पुलिस एहलकार शहीद हुए और 2 ज़ख्मी हुए। फिर तीसरे दिन यानी 48 घंटों के अंदर अंदर बाड़ा में, बाड़ा डिस्ट्रिक्ट खैबर का इलाका है, मशहूर इलाका है। यहाँ पर तहसील, जहाँ पर पुलिस स्टेशन भी है, गुंजानाबाद ये जगह है, बहुत रश वाली जगह है, बाज़ार के अंदर है। इस पर 2 तरफ से 2 ख़ुदकुश हमला आवरों ने हमला किया। फ्रंट का जो हमला आवर था उसने तो धमाके से ख़ुद को उड़ा लिया, जिसके नतीजे में 3 पुलिस एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया। 3 सिविलियन इसमें ज़ख्मी हुए और 3 पुलिस एहलकार इसमें ज़ख्मी हुए। जो इस तहसील के या इस कंपाउंड के पीछे से जो हमलावर था, ख़ुदकुश हमलावर था, उसको पुलिस एहलकारों ने फायरिंग का निशाना बनाया और उसको न्यूट्रल कर दिया। इंटेलिजेंस इत्तलात थी इन तमाम हमलों की। आईजी खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात गंडापुर ने ये तस्दीक की है कि इंटेलिजेंस चूँकि इत्तलात थी तो इसलिए पुलिस चौकस थी, सिक्योरिटी अलर्ट थी, इसी वजह से ये जो हमला है इसको पसपा कर दिया गया। अब चैलेंजेस क्या हैं? सिक्योरिटी माहिरीन कहते हैं कि ये जो शिद्दत आई है इसमें मज़ीद इजाफ़ा होगा, मज़ीद हमले होंगे। कालादम टीटीपी के ये लोग हैं या किसी और तंजीम के हैं, क्योंकि अब तक कि जो तेज़ तरीन वाक़यात हुए हैं 48 घंटों के अंदर जो वाक़यात हुए हैं। अच्छा, एक वाक़या फिर डेर इस्माइल खान में भी हुआ है, वहाँ पर भी पुलिस एहलकार को निशाना बनाया गया, उसको शहीद किया गया। तो ज़िम्मेदारी फ़ौरी तौर पर कबूल नहीं की जा रही, ज़िम्मेदारी नए नए नामों से कबूल की जा रही है, गैर मारूफ़ नामों से। अब इसमें अफ़गान तालिबान का किरदार डिस्कस किया जा रहा है, पाकिस्तानी तालिबान का किरदार डिस्कस किया जा रहा है और जिस तरीके से पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की हुकूमत के ऊपर ज़ोर दिया है कि वो इस सारे मामले में अपना किरदार अदा करे। इससे पहले भी आपको याद होगा नाज़रीन के पाकिस्तान ने मुज़ाकरात किए थे कालादम टीटीपी के लोगों के साथ और अफ़गान तालिबान की सालसी में ये मुज़ाकरात हुए थे। काबुल में बाकायदा वफूद भेजे गए थे, जब यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब थे और कोर कमांडर पेशावर जनरल फैज़ हमीद साहब थे। इस हवाले से भी हमने देखा कि पाकिस्तान के अंदर यकजहती नहीं पाई गई। किसी ने कहा कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात बिल्कुल नहीं होने चाहिए और किसी ने कहा कि अगर मसले का हल निकालना है तो आखिर में मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना है। अभी तक कोई यकसुई नहीं है, कोई यकजहती नहीं है, मुख्तलिफ आरा हैं और हमारा मुआशरा इस हवाले से तकसीम है। गुड और बैड की बहस के अंदर भी तकसीम है। अगर बलूचिस्तान में हमलों में इजाफ़ा हो रहा है, अगर खैबर पख्तूनख्वा में हमलों में इजाफ़ा हो रहा है, तो ये चीज़ संजीदगी का तकाज़ा करती है। और जिस तरीके से दुनिया बदल रही है, अब देखें कि पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और ताजिकिस्तान के माबैन रेलवे ट्रैक का मंसूबा जो है उस पर इत्तेफाक हुआ है। अगर पाकिस्तान में अमन होगा तो ही यहाँ पर मुआशी तरक्की होगी। अगर अफ़गानिस्तान में अमन होगा तो ही अफ़गानिस्तान अपने पाँव पर खड़ा हो सकेगा। और जदीद दौर में अगर आप देखें कि जिस तरीके से प्रॉक्सी वार्स हैं, जिस तरीके से एक दूसरे के ख़िलाफ़ जंगें लड़ी जा रही हैं और अगर आप चाइना और अमेरिका के माबैन जो महाज़ आ रही है, जो इक़्तिसादी जंग है, यानी हम तो यहाँ पर कश्त खून में लगे हुए हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं, धमाके हो रहे हैं और उनकी जो आपस की लड़ाई है बड़ी ताकतों की, वो इक़्तिसादी लड़ाई है। अब इस इक़्तिसादी लड़ाई में अगर पिस रहे हैं अफ़गान और पाकिस्तानी, तो ज़ाहिर है कि फिर अफ़गानों को भी सोचना होगा और पाकिस्तानियों को भी सोचना होगा कि हम कैसे ऐसे दरवाज़े खोल सकते हैं दोनों ममालिक कि
اس دروازے پر آ کے ہمارے جو اہم پڑوسی ممالک ہیں وہ خود آئیں، دستک دیں، اور ہمارا جو باہمی اشتراک ہے، اگر یہاں پر دیکھیں، اگر کسی ملک میں امن ہوگا، اگر کسی ملک کی معیشت، اقتصادیات مضبوط ہوگی، تو ہی وہاں کے لوگوں کو بہترین زندگی میسر آ سکتی ہے، بنیادی سہولیات میسر آ سکتی ہیں، غربت کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ اگر پاکستان اور افغانستان اس چیز پر اتفاق کر لیں تو یقینی طور پر بہت سارے مسائل کا حل ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ اب اگر کالعدم ٹی ٹی پی کی بات کی جائے تو کہا یہ جاتا ہے کہ جی ظاہر ہے ٹی ٹی پی کی قیادت تو افغانستان کے اندر موجود ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ افغان طالبان ایسے قائدین کی، وہاں پر ٹی ٹی پی کے جو قائدین ہیں ان کی سرپرستی کر رہے ہیں۔ اب اس سرپرستی کی ایک وجہ ہے، ایک بہت لمبی تاریخ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ فوری طور پر افغان طالبان پاکستانی طالبان سے ہاتھ کھینچ لیں گے یا ان کو اٹھا کر پاکستان کے حوالے کر دیں گے۔ پاکستان نے کبھی بھی ان سے یہ مطالبہ نہیں کیا کہ آپ ان طالبان کے ہاتھ پاؤں باندھ کر ہمارے حوالے کر دیں۔ اس سے پہلے بھی جو مذاکرات ہوئے اس میں پھر رہائی بھی ہوئی سینکڑوں لوگوں کی، اور اس میں مختلف تجاویز پر بھی غور کیا گیا، دونوں طرف سے مختلف ڈیمانڈز بھی رکھے گئے، مطالبات بھی رکھے گئے، اور بیچ بیچ میں ڈیڈ لاک بھی پیدا ہوتا رہا۔ بیچ میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک محدود مدت تک کے لیے سیز فائر بھی کیا گیا تھا، اور یہ سیز فائر پھر ٹوٹا بھی۔ اب افغان طالبان پاکستانی طالبان کو کیسے بے دست و پا کر سکتے ہیں کہ جب یہاں پر امریکی افواج موجود تھیں، جب یہاں پر نیٹو فورسز موجود تھیں، تو یہی پاکستانی طالبان وہاں پر جا کر افغان طالبان کے شانہ بشانہ لڑے غیر ملکی افواج کے خلاف۔ اور جب خودکش حملوں کا آغاز ہوا افغانستان کے اندر تو سیکیورٹی ماہرین بتاتے ہیں کہ ان میں بھی آغاز جو کیا گیا وہ محسود طالبان کی جانب سے کیا گیا۔ پہلا خودکش حملہ محسود خودکش بمبار نے کیا، دوسرا بھی خودکش بمبار جو تھا وہ محسود تھا، اور غالباً تیسرا جو خودکش بمبار تھا وہ کسی عرب ملک سے تعلق رکھتا تھا۔ چوتھا حملہ پر پھر جو ہوا وہ پھر ایک افغان نے کیا۔ تو یہ جو باہمی ان کا ایک اتحاد رہا ہے، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کے لیے۔ اب بھی اگر پاکستانی ریاست یہ سمجھتی ہے کہ اس نے طالبان یعنی ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنے، اور اطلاعات یہی ہیں کہ پالیسی یہ ہے کہ اب ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے، اب اگر مذاکرات ہوں گے تو صرف افغان طالبان کے ساتھ ہوں گے۔ اب اگر افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات ہوں گے تو اس مذاکرات کے خد و خال کیا ہوں گے، کیا شرائط ہوں گی، کس طریقے سے اس مسئلے سے نمٹا جا سکے گا۔ اب آپ دیکھیں کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت ہے، اور جب افغانستان میں طالبان کی حکومت آئی تو پاکستانی طالبان کو شہ ملی، اور انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ شاید وہ بھی پاکستان کو افغانستان بنا سکتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے پھر ہم نے دیکھا کہ حملوں میں تیزی آئی۔ جب وہاں پہ افغان طالبان برسر اقتدار آئے تو پاکستان میں حملوں میں اضافہ ہوا۔ اب آپ دیکھیں کہ وہاں پر طالبان برسر اقتدار ہیں، لیکن ان کے لیے بھی ایک چیلنج ہے، اور وہ چیلنج ہے داعش کی صورت میں۔ داعش افغانستان میں بھی ہے، اور داعش کا کے پی چیپٹر بھی سرگرم ہے۔ یہ دونوں ملکوں کے لیے چیلنج ہے، اور ٹی ٹی پی پاکستان کے لیے چیلنج ہے، افغانستان کے طالبان کے لیے داعش چیلنج ہے۔ تو اگر بہت زیادہ قریبی تعلقات ہیں افغان طالبان کے اور پاکستانی طالبان کے، تو اس مسئلے سے کیسے نمٹا جائے، یہ بہت بڑا سوال ہے، اور اس کے لیے ہمارے جو اہل سیاست ہیں ان کی یکجہتی بھی ضروری ہے، ان کا اتفاق بھی ضروری ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے حساس معاملات پر ہمارے یہاں سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی جاتی ہے، ان معاملات کو سیاسی مفادات کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن تھوڑی بہت جب اونچ نیچ ہو جاتی ہے تو پھر یہی اہل سیاست ہمارے اداروں کو نشانہ بناتے ہیں، پاک فوج پر تنقید کرتے ہیں۔ تو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے اتفاق کا ہونا بہت ضروری ہے، اور یہ جو بد امنی کی لہر ہے، ماہرین کہتے ہیں کہ اس میں مزید اضافہ ہوگا، نئے نئے ناموں سے تنظیمیں آئیں گی، لوگ آئیں گے، اس میں ہمارے فورسز کے جو جوان ہیں وہ بھی قربانی دے رہے ہیں۔ ہر دوسرے تیسرے دن ایک نہ ایک واقعہ ہو جاتا ہے، کانوائے پہ حملہ ہو گیا، فوجی تنصیبات پہ حملہ ہو گیا۔ سب سے آسان ٹارگٹ جو ہے شدت پسندوں کا وہ پولیس ہے، پولیس تھانوں پر حملے ہوتے ہیں، پولیس موبائل گاڑیوں پر حملے ہوتے ہیں، پولیس چوکیوں پر اور چیک پوائنٹس پر حملے ہوتے ہیں، اور تازہ ترین جو واقعات ہوئے ہیں خیبر پختونخوا میں وہ بھی اسی طرف نشاندہی کرتے ہیں کہ آسان ٹارگٹ جو ہے وہ پولیس ہی ہے۔ 7 مہینے پہلے پولیس لائن پشاور کا ایک حملہ ہوا تھا جس میں 85-86 اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا تھا، اور اس کے بعد پھر خودکش حملہ حیات آباد میں، اگلے روز فائرنگ، اور پھر تیسرے روز باڑہ میں
دو خودکش حملہ آوروں نے بڑا حملہ کرنے کی کوشش کی لیکن اس کو پسپا کر دیا گیا، وہ کہ اس میں 3 اہلکاروں کی جان گئی ہے، لیکن یہ صورتحال سنجیدگی کا تقاضا کرتی ہے، اتفاق اور اتحاد کا تقاضا کرتی ہے، اور اگر ہمارا انٹیلیجنس نظام ماضی کی نسبت مربوط ہوا ہے، بہتر ہوا ہے، تو اس نظام سے فائدہ اٹھانے کی بھی ضرورت ہے۔ اگر یہ اطلاع ہے کہ فلاں فلاں جگہ پر حملہ ہو سکتا ہے تو پھر خودکش حملہ آور کو روکنے کی ذمہ داری کس کی ہے؟ خودکش حملہ آور اگر کسی علاقے سے روانہ ہوتا ہے تو وہ راستہ طے کرتے ہوئے کیسے اپنے ہدف تک پہنچتا ہے، کیسے کسی گاڑی کو یا کسی تھانے کو نشانہ بنانے کی وہ کوشش کر سکتا ہے؟ ان تمام سوالوں کا جواب بھی لینا بہت ضروری ہے، اور بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ اتفاق اور اتحاد بھی بہت ضروری ہے۔ بہت شکریہ۔